جو بلوچستان کے حوالے سے جتنے بھی یہاں ڈیبیٹ ہوتی ہے بحث ہوتی ہے ہم سنتے ہیں اور سیکھتے ہیں عملی طور پر یہاں آ کے کچھ قرارداد تھیوری کے التوا کا نمبر لگا کے پھر یہاں سے نکلنا ہی ہمارا مقاصد نہیں ہے کتنے قرارداد یہاں پاس ہوئے کتنے تھیوری کے التوا یہاں پاس ہوئی اس کی ریزلٹ نہیں آئی ثنا بلوچ نے جو یہاں ذکر کی ہے بہت سے ساتھیوں نے جو باتیں کی اگر ہم اس بلوچستان کے امین ہیں بلوچستان کے عوام نے مینڈیٹ دے کے ہمیں یہاں بھیجا ہے چاہے وہ نیشنل اسمبلی کے ممبر ہو یا پروونشل اسمبلی کے ممبر ذمہ داری یہ بنتی ہے وہاں ہماری اس وقت ٹریجری بینچ کی جانب سے 5 ایم این اے وہاں ہیں اپوزیشن کی جانب سے بی این پی والوں کی 5 ممبر وہاں کے ہیں اگر یہ قرارداد جہاں وزیر اعظم پاکستان بیٹھا ہوا ہے انٹرنیشنل لیول پہ سارے صحافی بیٹھے ہوئے ہیں یہ قرارداد اگر وہاں رکھا جائے وہاں پیش ہو تو بلوچستان کی مفادات ہوگی اگر اس قرارداد کو وہاں انہوں نے ٹریجری بینچ نے انکار کیا ریفیوز کیا اگر بلوچستان کے یہ 10 ایم این اے جناب اسپیکر صاحب نیشنل اسمبلی سے واک آؤٹ کریں پوری بین الاقوامی اخباروں میں لیڈ لگے گی اس طریقے سے چیزوں کو لے کے آگے جائیں دو چار ہم باتیں کرتے رہتے ہیں ساتھیوں سے سیکھتے ہیں ایسے ہو جا تو بہتر ہے بس ہر چیز پہ قرارداد لاتے ہیں